قابك رونك قابك منظر قابك رونك قابك منظر الله أكبر الله أكبر قولوا الله أكبر دیکھو تو دیکھے جاؤ برابر الله أكبر الله أكبر حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو کلایا لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر اللہ اکبر اور دوران طواف امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم اور حضرت مولا کائنات علی المرتضی شیر خدا طواف کر رہے ہیں اور جب حجر اسود کو بوسہ دینے لگے ایک تاریخی جملہ ارشاد فرمایا فرماتے ہیں اے حجر اسود تیری حرمت کو بھی جانتے ہیں تیری عظمت کو بھی جانتے ہیں کہ اللہ نے تجھے جنت سے بھیجا ہے پر میں تجھے اس لیے چوم رہا ہوں کہ میرے مصطفیٰ نے تجھے چوما ہے شاعر کہتا ہے کہ بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے اے سنگ اسود تیرا مقدر اللہ اکبر قعبے کی رونق قعبے کا منظر اللہ